अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, शब बारात की रात इबादत जो करते हैं, ये इसके ताल्लुक़ से कुछ बातें हैं। शब बारात की क्या फ़ज़ाइल है, शब बारात की क्या हकीकत है, आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन किराम, हैरत उस वक्त होती है जब लोग शब बारात के ताल्लुक़ से हवाला मांगते हैं और साफ़ साफ़ लफ्ज़ों में कहते हैं इसकी कोई हकीकत नहीं, इसकी कोई फ़ज़ाइल नहीं, हदीस पाक में नहीं है, ज़ईफ़ है, ये है वो है, हज़ार तरीक़े की बातें जो है लोग किया करते हैं। नाज़रीन किराम, मुझे हैरत इस बात पे होती है कि कम इल्म होने की वजह से और उनको ना पता होने की वजह से इस तरीक़े से बातें करते हैं, जबकि सिहाह सित्ता की हदीस मौजूद है, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मौजूद है, इब्ने माजा में हज़रत अली से रिवायत है और तिरमिज़ी में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायतें मौजूद हैं। उसके बाद भी लोग जो है कम इल्म होने की वजह से, मैं तो यही कहूँगा और साफ़ साफ़ लफ्ज़ों में यही कहूँगा कि उनका मुताला नहीं है, इसी वजह से इस तरीक़े की बातें किया करते हैं। आज के इस वीडियो में हदीस पाक की रोशनी में आपको बताऊँगा कि शब बारात की रात के क्या फ़ज़ाइल हैं और शब बारात की रात हमें क्या क्या करना चाहिए, और 15 शाबान का रोज़ा जो रखते हैं इसके क्या फ़ज़ाइल हैं, वो सारी बातें इंशाअल्लाह आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। नाज़रीन किराम, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस बता रहा हूँ कि एक रात मैं सोई थी, मेरी आँख खुली, मैंने देखा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर इस्तराहत पे नहीं है। मैं जब बाहर निकली तलाश करने के लिए तो देखा कि जन्नतुल बकी में हैं और अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर के कब्रिस्तान में हाथ उठाए अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेरी तरफ देखा तो खड़े खड़े इरशाद फरमाया कि ए अबू बकर की बेटी, ए आयशा, क्या तुमने ये गुमान किया, क्या तुमने ये सोचा कि अल्लाह और उसके रसूल तुम्हारे साथ ख़यानत करेंगे? नाज़रीन किराम, सोचने का मकाम है, आधी रात की बात है ये, और तन्हाई में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा से फरमा रहे हैं। हज़रत आयशा ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये ख़याल किया कि हो सकता है कि आप किसी और अज़वाजे मुतहरात में से किसी के पास गए हों, इसीलिए मैंने ये ख़याल करके आपको तलाश करना चाहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए आयशा, क्या तुम्हें नहीं मालूम आज 15वीं शाबान की रात है? अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं, देखिए रात का वक्त है, तन्हाई कोई नहीं है। हज़रत आयशा से फरमा रहे हैं कि ये 15 शाबान की रात है और अल्लाह तबारक व तआला इस रात में बनु कल्ब, उस वक्त एक कबीला था जिस कबीले में सबसे ज़्यादा बकरियां हुआ करती थी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बनु कल्ब के बकरियों के बाल के बराबर अल्लाह तबारक व तआला गुनहगारों की मग़फ़िरत और बख्शिश फरमाया करता है। अच्छा, जो लोग साफ़ साफ़ कह देते हैं कि शब बारात की कोई हकीकत ही नहीं है, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस से हज़रत आयशा से मरवी है, अब बताइए किस अंदाज में वो अपनी कम इल्मी का इजहार किया करते हैं। कोई उनसे पूछे कि अल्लाह के यहाँ आपको भी जवाब देना होगा, ऐसा नहीं है कि आप बरीउ ज़िम्मा हैं। और जो लोग इस रात में इबादतें किया करते हैं तो लोग कहते हैं इस रात में इबादत की कोई हकीकत नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान गए थे, वहाँ दुआ किया, तो भाई दुआ करना इबादत नहीं है। दुआ मुख्खुल इबादा, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं दुआ इबादत का मग़ज़ है, भेजा है। तो जब अल्लाह के रसूल कब्रिस्तान में जाकर के दुआ कर सकते हैं, इबादतें में जो शुमार है वो कर सकते हैं, तो क्या हम मस्जिद में जाके इबादतें करें? तो इसमें कौन सा मुहाल हो गया और इसमें दलील पेश करने की क्या ज़रूरत है?
اگر آپ کو اس طریقے کی باتیں کوئی کہے نا تو آپ کہنا کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور معاذ اللہ تم سے اجازت لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، تمہیں وسیلہ بنانے کی ضرورت نہیں کہ تم کہو گے کہ آج عبادت کرو اور تم کہو گے کہ فلاں رات میں گناہ ہے، یہ ہے وہ ہے، تو ہم کو تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں، ہم اللہ کی بارگاہ میں سجدہ بریز ہے۔ دیکھیے شعبان کی رات، جو 15 شعبان کی رات ہوتی ہے نا، اللہ تبارک و تعالی جو ہے شروع شام سے ہی آسمان اول پہ نزول اجلال فرماتا ہے۔ یہاں پہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو روایت ہے انہوں نے صاف صاف کہا ہے، ابن ماجہ کی حدیث آپ کو بتا رہا ہوں، جو لوگ عبادتوں سے کہتے ہیں نا کوئی حقیقت نہیں، اس رات میں عبادتوں کا کوئی ثبوت نہیں، حضرت علی نے صاف صاف لفظوں میں کہہ دیا ہے۔ اب جو علی کے ماننے والے ہیں اس حدیث کو ضرور مانیں گے۔ حضرت علی نے کہا اس رات میں اللہ تبارک و تعالی آسمان اول پہ شام سے ہی، سر شام سے ہی نزول اجلال فرماتا ہے، اور دیکھیے رب تبارک و تعالی کیا فرما رہا ہے کہ کوئی ہے جو آواز دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ندا دیتا ہے کہ کوئی ہے جو مجھ سے بخشش مانگ سکے۔ اب دیکھیے معاف جو کرنے والا ہے وہ خود ہی آواز دے رہا ہے کہ میری بارگاہ میں آؤ، مجھ سے معافی مانگو، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ تو اب یہ کون لوگ ہیں کہ روکنے والے کہ نہیں اس رات میں عبادت کرنے کا کوئی ثبوت نہیں ہے؟ تو جو اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے والا ہے تو وہ خود آواز دے رہا ہے کہ شام سے ہی کہ آؤ، کوئی مانگنے والا ہے معافی، کوئی گناہ سے توبہ کرنے والا ہے، میں اس کے گناہ کو معاف کر دوں گا، میں اس کی بخشش کر دوں گا۔ کوئی ہے جو رزق مانگتا ہے، میں اسے بے شمار رزق عطا کروں گا۔ بھائی جو لوگ سیٹھوں کے پاس ادھر ادھر جا کر کے دستک دیا کرتے ہیں اور تعویذ والوں کے پاس، عمل والوں کے پاس رزق میں برکت کے لیے، لوگوں کے پاس رزق میں برکت کے لیے جایا کرتے ہیں، عمل کیا کرتے ہیں، وظیفے وظائف کیا کرتے ہیں رزق میں برکت کے، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس ایک رات میں حاضری لگا کر کے دیکھو، پورے سال اللہ تبارک و تعالی اتنا دے گا کہ آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ایک دہاڑی اس رات لگا کر کے دیکھو، دیکھیے پورے سال جو ہے ہم نمازیں پڑھے، بے شک انسان بتقاضۂ بشریت ہم سے گناہ بھی ہوئے، کم سے کم اس رات میں اللہ تبارک و تعالی بہانے سے، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت تو بہانہ دیکھتی ہے کہ کوئی اس رات اسی بہانے سے آئے مجھ سے معافی مانگے، اللہ تو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ لوگ ہیں جو بتائیے معافی مانگنے سے بھی منع کرتے ہیں کہ نہیں اس رات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ناظرین اس رات، ایک رات حقیقت میں کبھی اللہ کی حاضری لگا کر کے دیکھیے، ایک دہاڑی اس رات میں لگائیے، انشاءاللہ آپ کے گناہ بھی معاف ہوں گے، رب کی بارگاہ میں آنسو بہا کر کے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے دیکھیے، انشاءاللہ سارے گناہ معاف ہوں گے۔ اور جو لوگ ادھر ادھر بھٹکا کرتے ہیں، عملیات اور وظائف وغیرہ کیا کرتے ہیں، اس ایک رات میں اللہ سے مانگ کر تو دیکھو کتنا ملتا ہے، بے شمار ملے گا، اور اتنا ملے گا کہ سنبھال نہیں پاؤ گے۔ اس رات حاضری لگا کر کے دیکھو۔ تو امید ہے کہ ادھر ادھر میں آپ نہ پھنسے، اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کی رات ہے، اس رات اللہ تبارک و تعالی شام سے ہی نزول اجلال فرماتا ہے، آواز دیتا ہے، ندا دیتا ہے کہ کوئی ہے آئے۔ ویسے تو کہتے ہیں کہ پورے سال اللہ تبارک و تعالی آواز دیتا ہے، لیکن پورے سال میں شارٹ وقت ہوتا ہے، وہ آخری پہر کچھ لمحہ محدود ہوتا ہے کہ اس وقت میں، اس محدود وقت میں اللہ تبارک و تعالی آواز دیتا ہے، ندا لگاتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ سارے لوگ اس وقت تو وہاں نہیں پہنچ سکتے نا، لیکن شام سے ہی جب اللہ کی آواز آ رہی ہو، ندا دے رہا ہو، تو اس رات میں عبادتیں کرنے میں کیا حرج ہے؟ تو اس رات میں شروع سے ہی اللہ تبارک و تعالی جو ہے غروب آفتاب سے لے کر کے طلوع فجر تک جو ہے آواز اللہ کی آتی ہے، ندا لگایا کرتا ہے، کوئی کہ ہے کوئی مانگنے والا ہے، کوئی بخشش طلب کرنے والا ہے، کوئی رزق میں برکت چاہنے والا، اللہ تبارک و تعالی اسے ضرور عطا فرمانے والا ہے۔ تو اس رات کی حقیقت یہی ہے، کسی کے بہکاوے میں نہ آئیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔